آئیے حضرات محبت کے ساتھ بول دیجیے سبحان اللہ. بہت اچھا پڑھ رہے تھے جناب حافظ عبد المتین صاحب قبلہ. حضرات ہمیں اور آپ کو کچھ ہی لمحات کے بعد جو ہندوستان کے وہ عظیم شاعر دنیا شاعر اسلام متحی کرنا بلبلے باغ مدینہ شہر شاعر ترنم جناب مصطفیٰ اظہری و مرتضیٰ اظہری کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے. کچھ ہی لمحات میں وہ بھی ہمارے اور آپ کے بھی تشریف لانے والے ہیں, راستے میں ہیں. تاخیر اس لیے ہوئی کیونکہ ان کے بڑے ابو کا انتقال ہو گیا تھا. ان کی نماز جنازہ پڑھ کر کے آ رہے ہیں. اللہ وإنّا إليه راجعون. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. پھر ہم محبت کے ساتھ بول دیجیے یا رسول اللہ, کچھ لوگ جا رہے ہیں لیکن جانے والے کو تو کوئی روک نہیں پایا ہے, یہ میرا یقین ہے. لیکن آپ اگر سننے کے لیے آئے کھڑے ہو کر سن رہے ہیں, بیٹھ کر اس کو سنیے اور مزہ آئے گا. محبت کے ساتھ بول دیجیے یا رسول اللہ, کہ ایسا نہ ہو کہ لبوں پر نام نبی نہ ہو, کہ ایسا نہ ہو کہ لبوں پر نام نبی نہ ہو. جو سانس لے رہے ہیں کہیں آخری نہ ہو, جو سانس لے رہے ہیں کہیں آخری نہ ہو. اور نام محمد لبوں پہ بھروسہ تو کیجیے, نام محمد لبوں پہ بھروسہ تو کیجیے. ممکن نہیں چراغ جلے روشنی نہ ہو, ممکن نہیں چراغ جلے روشنی نہ ہو. ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر آپ لوگ سو گئے ہیں کیا؟ ایسا تو سوئے تو نہیں ہے. نہیں سوئے کہ باپا ہندوستان تھوڑی ہے اور ہمارے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے, ہمارے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے. میاں نام نبی پڑھنا کوئی آسان تھوڑی ہے. نبی کے نام لینا ہے, نبی پر جان دے دیں گے. نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے. نبی کے نام لینا ہے, نبی پر جان دے دیں گے. نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے. اور فرشتوں نے کہا آگے بڑھو, جاؤ جہنم میں, وہاں بھی جنت الفردوس کا حقدار تھوڑی ہے. وہاں بھی جنت الفردوس کا حقدار تھوڑی ہے. جب تھوڑی کے تھوڑی تھوڑی کر کے آپ نے اتنے شعر سنے ہیں, تو تھوڑی کے تعلق سے دو تین مصرے اور سنیے. محبت کے ساتھ بول دیجیے یا رسول اللہ, کہ ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے, مگر اتنا ملال تھوڑی ہے. یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے. ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے. یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے. بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہے سب لوگ. یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے, یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے. اور پروں کو کاٹ دیا ہے اڑان سے پہلے. بول دیجیے سبحان اللہ. پروں کو کاٹ دیا ہے اڑان سے پہلے. یہ خوف ہجر ہے شوق وصال تھوڑی ہے, یہ خوف ہجر ہے شوق وصال تھوڑی ہے. اور لگانی پڑتی ہے ڈبکی ابھرنے سے پہلے, لگانی پڑتی ہے ڈبکی ابھرنے سے پہلے. غرور ہونے کا مطلب زوال تھوڑی ہے, غرور ہونے کا مطلب زوال تھوڑی ہے. حضرات ہمارے اور آپ کے بیچ آپ نے آج تک بڑے بڑے خطبہ کو سنا ہوگا, 65 سال کے خطبہ کو سنا ہوگا, 25 سال کے خطیب کو سنا ہوگا, 15 سال کے خطیب کو سنا ہوگا. لیکن آج میں آپ کو ایک ایسے خطیب سے ملاقات کرانے جا رہا ہوں جو بہت ہی چھوٹی سی عمر میں بہت ہی چھوٹی کے قد کے ہیں, جو آج آپ کے منبر نور پر جلوہ فرما ہے, جو بہار کی سرزمین سے چل کر آئے ہیں. میری مراد جناب اشتیاق القادری سے ہے. لیکن میں چاہتا ہوں, میری خواہش یہ ہے, میری خواہش یہ ہے کہ میں اس سے پہلے جناب ہمارے بڑے بھائی جناب سید ادیب صاحب قبلہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ آئیں اور اپنے بہترین لب و لہجے کے ساتھ ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں. حضرت شاعر جب پڑھتا ہے تو وہ بہت اچھا پڑھتا ہے, اور جتنا پڑھے ہمیں کم لگتا ہے. لیکن اچھا شاعر جو ہوتا ہے اگر وہ شعر بھی پڑھ دے تو محفل کے حسن کو بدل کر دے.